अस्सलाम वालेकुम जी। बूटों के साथ जो सहाफ़ी लिपटा होगा वो दूसरों के बूट ही देखेगा। सुहेल अफरीदी के लुई वितौं के लोफर्स, इनका नाम है मेजर। उन जूतों का नाम मेजर, कुछ लोफर है कि मेजर क्या है। 4 लाख का जूता है जी। उस पर बात कर लेंगे ज़रा। साथ साथ जनाबे वाला मोहम्मद मालिक साहब सीनियर तरीन सहाफ़ी हैं, जहाज़ पर सवाल किया, प्रोग्राम बंद हो गया अचानक, ये क्या किस्सा है, ये बताएंगे आपको। इमरान खान से मुलाकात नहीं, बंद जी, अभी तक बंद। और खच्चर कैसे लेके आए हुकूमत, ये क्या कहानी है, इस पर भी बात करते हैं। साथ साथ हजूर वाला ये सारी कहानियां आपको समझाते हैं कि हो क्या रहा है पाकिस्तान में। मैं हूं अदील राजा, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब जरूर करना है आपने, फीडबैक आपने अपना अहम तरीन ज़रूर देना है। हुसन की तारीफ में आज कम मैसेजेस आए हैं, मज़ा नहीं आया। हुसन मेरा इतना अन्य डुल रहा है, क्या करूं, अब मैं टेंट करा लूं तो आप तारीफ करेंगे, वो नहीं समझ आ रही मुझे। मेंबरशिप्स बहुत स्लो, सुपर थैंक्स, इन सब पे गौर कीजिएगा ज़रा, और साथ साथ दास्तान सुनिएगा। मोहम्मद मालिक साहब से शुरू करते हैं। आज मोहम्मद मालिक साहब ARY पे प्रोग्राम करते हैं 10 बजे। वो प्रोग्राम कर रहे थे, वो बड़े गुस्सेनाक थे, वो सवालात पूछ रहे थे जहाज़ के, जनाबे वाला बार बार जहाज़ के ऊपर सवालात पूछ रहे थे। कोई 17-18 सवाल उन्होंने छिक मारे मरीम नवाज से कि पंजाब हुकूमत हमें इसका जवाब दे, इसका जवाब दे, इसका जवाब दे, इसका जवाब दे। अब आपको पता है मैडम नहीं पसंद करती इस तरह सवालात करना, मैडम गुस्से हो जाती है। तो फिर जनाब 10:22 पे जाने की फुक करके मोहम्मद मालिक साहब का प्रोग्राम गया उड़, और इश्तिहार चलना शुरू हो गए। तो हमने कहा शायद कोई टेक्निकल मसला तो नहीं हो गया जी, मोहम्मद मालिक साहब का प्रोग्राम हो गया। फिर हमने की तफ्तीश थोड़ी सी, तो हमें पता चला अचानक ही नागुज़ीर वजूहात की बिना पर उनका प्रोग्राम काट दिया गया। थोड़ी देर में वो प्रोग्राम वापस आया, लेकिन जब वो वापस आया प्रोग्राम, तो मोहम्मद मालिक साहब ने फिर जहाज़ के ऊपर बात नहीं की, क्योंकि मोहम्मद मालिक साहब का सॉफ्टवेयर मेरा ख्याल है उनके इदारे ने थोड़ा बहुत अपडेट कर दिया था। तो जहाज़ के ऊपर उन्होंने बात नहीं की, उन्होंने अच्छी अच्छी बातें की, फिर ईरान के ऊपर बातें की और अपना हमें तजिया पेश किया। जहाज़ के ऊपर उन्होंने कोई बात नहीं की। ठीक है, तो ये हालात है इस मुल्क में सहाफ़त के। कौन सा अभी मीडिया का जो अंजाम आगे आने वाले दिनों में होने जा रहा है, जिस तरीके से डाउन साइजिंग्स आप सुनेंगे, बेरोज़गारियाँ सुनेंगे, तो आप देख लीजिएगा। और इसमें किसी और को ब्लेम करने की ज़रूरत नहीं है, उसमें मीडिया सेठों को ज़रूर ब्लेम कीजिएगा, जिन्होंने बिज़नेस मॉडल ऐसे बनाए थे और जिन्होंने हर कॉल पे लब्बैक कहा। और वो लोग जो पाकिस्तान के इस सतून मीडिया को बर्बाद कर रहे हैं जिस तरीके से, उनको भी ज़रूर शाबाश दीजिएगा। जब अगली बार आपको नैरेटिव बनाने की ज़रूरत पड़े, आवाम को समझाने की ज़रूरत पड़े, और यहाँ पर सिर्फ टाउट होंगे, टाउट भी ऐसे वैसे नॉर्मल टाउट नहीं, बड़े जहरीले पूर्ण किस्म के टाउट। आज एक गंदे टाउट ने तस्वीर लगाई जी सुहेल अफरीदी के जूतों की जी, कि ये लुई वितौं के जूते पहनते हैं जनाब, और वो बड़े महंगे जूते हैं जी। वो मैंने सर्च किया ऑनलाइन पे, बड़े कोजे जूते थे, वैसे आपस की बात है। कोई $800 के मिल रहे थे, किधर $850 के मिल रहे थे, कोई 1 लाख के कह रहा था, कोई 2 लाख के कह रहा था, कोई 4 लाख के कह रहा था। तो हमने जब सर्च ज़्यादा गंभीर की तो हमें पता चला जी ये फ्रिक fkick.pk पे भी मौजूद हैं ये सेम यही जूते। 4000 के आपको मिल रही है, कोजा जूता आप देख लें, 4000 का आपको मिल रहा है। पाकिस्तान में गली गली नुक्कड़ नुक्कड़ पे ऐसे लुई वितौं जो है वो मिल रहे होते हैं। मैं स्नीकर्स पहनता हूँ ज़्यादा, बड़े अच्छा मुझे स्नीकर्स पहनने का शौक़ है। बल्कि राय साकिब ने क्योंकि ट्वीट किया हुआ, तो मैं एक वाक़या सुना देता हूँ। राय साकिब साहब एक सहाफ़ी हैं, वो एक दफ़ा आए हुए थे दफ्तर में, तो उन्होंने ऑन क्लाउड पहना हुआ था। ये जूता बहुत अच्छा जूता, चलने में बड़ा कंफर्टेबल है। पाकिस्तान में कम था। उन्होंने कहा यार मुझे बड़ा ही मज़ा आता है, किसी ने पहना ही नहीं होता, मैं ये पहन के फिरता हूँ। तो इतनी देर में जो स्वीपर था दफ्तर का, उसने भी ऑन क्लाउड पहना हुआ था। तो वो ऑन क्लाउड पहन के वो सामने से गुजरा है, तो मैंने कहा जी उन्होंने ऑन क्लाउड पहना, उसको बुलाया। उसने कहा जी नीचे मोची लंडे के जूते लेके आया था, मैंने तो 500 रुपये का ख़रीदा है। वो 50,000 का जूता था, लेकिन उन्होंने 500 रुपये का ख़रीदा है। अब मैंने राय साकिब से पूछा नहीं है कि मैं ये वाक़या सुनाऊँ, लेकिन मैं क्योंकि इसमें खुद शामिल था तो इसलिए मैं सुना रहा हूँ आपको। तो इसी तरीके से ये लोफर भी लिए जा सकते हैं, मुझे पूरा यकीन है। मुझे इसमें कोई डाउट नहीं हो। मैंने बड़े बड़े लोगों को इस तरह के जूते कॉपीज लेते हुए देखा है, पहनते हुए देखा है, तो मुझे कोई डाउट नहीं होगा। लेकिन क्या करें जनाब, पाकिस्तान में सहाफ़त जो उन्होंने बूटों से शुरू की है, जो बूट से लिपट के सहाफ़त करते हैं, उनको हर किसी के बूट नज़र आते हैं। अभी तो शुक्र करें सुहेल अफरीदी ने पैंट शर्ट नहीं पहनी थी, शलवार कमीज पहनी हुई थी, वरना वो सुहेल अफरीदी का अंडरवेयर का कलर भी आपको बता देते, साफ़ी सूंघ के बता देते कि जी आज सुहेल अफरीदी ने 2 दिन पुराना अंडरवेयर पहना है, चेंज नहीं किया, इनको चेंज करने की ज़रूरत है। और ये ज़ारा का है कि सीके का अंडरवेयर, वैसे सीके के ज़्यादा मशहूर होते हैं, तो मुलायम मुलायम होते हैं, तो सीके की चड्डी पहनी है सुहेल अफरीदी ने।
یہی اس ملک میں صحافت کی جا سکتی ہے. یہ وہ صحافی ہیں جو 11 ارب کے جہاز پہ صفائیاں پیش کرتے ہیں, جو آواز نہیں اٹھا سکتے, ججوں کی جو BMWs ہیں اس پہ صفائیاں پیش کرتے ہیں, یہ اس کے اوپر صفائیاں پیش کرتے ہیں, ہر چیز کے اوپر آواز وہاں سے ان کی نکلتی نہیں, وہاں پر ان کی زبان کو فالج ہو جاتا ہے. لیکن تحریک انصاف کے متعلق کوئی بھی خبر ہو تو پھر یہ خطرناک ہو جاتے ہیں, پھر ان کے منہ سے آگ برستی ہے, ٹھوئیں نکلتے ہیں ان کی. عمران خان سے متعلق ہو, یہ ان کی زبانیں جو ہیں وہ 12 فٹ کی ہو جاتی ہیں. کئی تو ایسے ہیں جو اپنی زبان سے خود ہی اپنے آپ کو چپیٹ مار کے گر جاتے ہیں. آج بھی عمران خان کی ملاقات نہیں ہو سکی فیملی سے, وکلا سے بھی ملاقات, وہ کھڑے رہے بیچارے. آج عید سے پہلے آخری دن تھا ملاقات کا. بشرا بی بی کی فیملی کو بھی جانے نہیں دیا گیا. بشرا بی بی کی فیملی سامان لے کے گئی تھی, ان کو بھی ملاقات کرنے نہیں دی گئی. پتہ نہیں کیسے لوگ ہیں. علینا شکری کے پروگرام میں رانا ثناء اللہ صاحب آئے ہوئے تھے, ان سے پوچھا, سوال کیا کہ ان کے بیٹے ویزا لگوانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, تو رانا صاحب نے کہا جی مجھے علم نہیں ہے, لیکن ان کو کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے, یہ آ کے اپنے والد سے ان کو ملنا چاہیے تھا. اور وعدہ بھی کیا رانا ثناء اللہ صاحب نے کہ میں اس بارے میں معلومات حاصل کر کے اور میں فوراً سے پہلے ان کے ویزوں شیزوں کا بندوبست کراتا ہوں اور میں ان کو وہ ملاقات کروانا چاہتا ہوں. اللہ کرے ایسا ہو. میرا نہیں خیال کہ رانا ثناء اللہ صاحب کے پاس کوئی اتنی پاور ہے. ملاقات کے حوالے سے وہ بتا رہے تھے کہ دیکھیں یہ سیاسی آدمی نہیں ہے, سیاست نہیں کرتے, یہ ایسے نہیں کرتے, یہ بات نہیں مانتے. اس کا کیا تعلق ہے بات نہیں ماننے کا, یا آپ کے ساتھ مل کے بیٹھنے کا کیا تعلق ہے ملاقات نہیں کروانے سے؟ لیکن رانا صاحب ہے. رانا صاحب کو علینا نے کارنر کر لیا یہ خرچے پر, یہ مرسیڈیز گاڑیوں پر, 9 کروڑ کی لینڈ کروزر کے اوپر. رانا صاحب نے اس کو بھی جسٹیفائی کیا. ساتھ رانا صاحب نے یہ بھی بتایا کہ جی اچھا اگلی بار گاڑیاں نہیں لیں گے, ہم گھوڑے لے لیں گے. جس پہ علینا شکری صاحب کا کہنا تھا رانا صاحب جب گھوڑے لینے کی باری آئے گی پھر اب گھوڑے بھی امپورٹ کروائیں گے, پھر آپ کہیں گے ہم نے عربی گھوڑے لینے, ہم سادے گھوڑوں پہ نہیں بیٹھیں گے. رانا صاحب کو چاہیے کہ رانا صاحب سوچے ذرا کہ کتنے ہم مجبور ہیں ہم یہ کام کرنے کے لیے, اور دوسرے ملکوں کی مثالیں لیں. علی لاریجانی ہیں ان کا شاید نام, جو ایران کے ریولوشنری گارڈز کے کمانڈر تھے, ان کو بھی شہید کر دیا گیا اسرائیل کی طرف سے. لیکن ایران کی جنگ جو ہے وہ رک نہیں رہی, وہ چل رہی ہے کیونکہ وہاں پر ادارے ہیں. رانا صاحب کو مثال میں امریکہ کی بھی دینا چاہوں گا. امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ڈائریکٹر نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم, انہوں نے جن کو رانا صاحب نے ہی, جن کو وہ رانا صاحب کہہ رہا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ نے ہی لگایا تھا, اس نے آج ایک لیٹر لکھا. یہ پڑھنے سے تعلق رکھا ہے, میں اس لیے آپ کو پورا پڑھ کے سناؤں گا, آپ ذرا سنیے کہ ملک بنتے کیسے, ملک ہوتے کیوں. اس کو کہتا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ, کافی سوچنے کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں اپنی پوزیشن ایز ڈائریکٹر آف نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر سے استعفیٰ دے رہا ہوں. کتنی بڑی پوزیشن ہے یہ. یہاں پر ہمارے یہاں پر نسیں کٹوا لیں یہ ڈائریکٹر لگنے کے لیے, اپنی بیویوں کو طلاقیں دے دیں ہمارے سرکاری افسر. I cannot in good conscience support the ongoing war in Iran. میں اس کو سپورٹ نہیں کر سکتا. ایران ہمیں کوئی خطرہ, ہمارے لیے, ہمارے ملک کے لیے کوئی خطرہ نہیں تھا, اور یہ ایک ثابت شدہ بات ہے کہ ہم نے یہ جنگ اسرائیل سے پریشر سے, اور اس کی امریکہ میں جو لابی ہے, امریکہ میں اسرائیلی لابی, اس کی وجہ سے شروع کی ہے. I support the values and the foreign policies that you campaigned in 2016, 20 and 24, جو کہ آپ کی فرسٹ ٹرم میں تھی. Until June of 2025 you understood that the wars in the Middle East were a trap that robbed America of precious lives of our patriots and depleted the wealth and prosperity of our nation. وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جون 2025 تک ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آپ یہ سوچتے تھے کہ جنگ ایک ٹریک ہے. اب پہلی ایڈمنسٹریشن میں آپ کو سب سے زیادہ یہ سمجھ آتی تھی کہ ڈیسائسٹیولی ملٹری پاور اپلائی کیسے کرنی ہے وداؤٹ گیٹنگ انٹو اے نیور اینڈنگ وار. یو ڈیمونسٹریٹڈ دس بائی killing Qasem Soleimani and by defeating ISIS. اس ایڈمنسٹریشن میں پہلے higher ranking Israeli officials and influential members of the American media deployed a misinformation campaign that wholly undermined your America First platform, اور جنگ کے سینٹیمنٹس بیجے انہوں نے to encourage a war with Iran. یا وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بھائی جان اس سے پہلے آپ کے امریکہ اور اسرائیلی لابی نے یہ کام کیا. پھر انہوں نے کہا یہ ایکو چیمبر ایک کریٹ کر کے دیا گیا جس کو استعمال کر کے تمہیں ایران کے اوپر جنگ مسلط کرنے کے لیے استعمال کیا, جبکہ ایران امریکہ کو کوئی تھریٹ پیش نہیں کر رہا. اور آپ کو کہا گیا کہ آپ اسٹرائک کریں, یہ بڑا تھریٹ ہے, پہلے اسٹرائک آپ نے نہ کی تو سوئفٹ وکٹری نہیں ہوگی. دس واز اے لائی اینڈ از دا سیم ٹیکٹک دیٹ اسرائیلیز یوز ٹو draw us into the disastrous Iraq war that cost our nations the lives of thousands of best men and women. We cannot make the same mistake again. وہ کہہ رہے ہیں جی اسرائیل نے اس سے پہلے عراق میں بھی یہی ٹیکٹک استعمال کی تھی, فالٹی,
جو ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن عراق کے پاس ہیں وہ بھی اسرائیلی انٹیلیجنس تھی، انہوں نے دیے تھے. اس بار بھی اسرائیل ہی لے کے آیا، یہ نیتن یاہو جو ہے وہ لے کے آیا. تو انہوں نے کہا جی یہ ہم دوبارہ یہ کر نہیں سکتے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایز اے ویٹرن، یعنی کہ ایک پرانے فوجی کے تحت جس نے کمبیٹ میں 11 جنگیں لڑی ہیں، اینڈ ایز اے گولڈ اسٹار ہسبینڈ ہو ہیز لاسٹ مائی بیلوڈ وائف ان اے وار مینوفیکچرڈ بائی اسرائیل. یہ امریکہ میں گولڈ اسٹار کہا جاتا ہے کہ جس کا گولڈ اسٹار ہسبینڈ وہ ہوگا جس کی بیوی جنگ میں مر گئی ہوگی، گولڈ اسٹار وائف ہوگی جس کا خاوند جنگ میں مارا گیا ہوگا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میری بیوی اسرائیل کی ایک جنگ جو انہوں نے مینوفیکچر کی تھی اس میں ماری گئی. میں یہ سپورٹ نہیں کر سکتا کہ نیکسٹ جنریشن کو لڑنے مرنے کے لیے بھیج دوں اس جنگ میں جو امریکی لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں دیتی تھی اور نہ وہ امریکن لائفز کی کاسٹ کو جسٹیفائی کرتا ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ آپ سوچیں گے آپ ایران میں کیا کر رہے ہیں، اینڈ واٹ آر یو ڈوئنگ اٹ فار، کس کے لیے کر رہے ہیں. The time for bold action is now. You can reverse course and chart a new path for our nation, or you can allow us to step further towards decline and chaos. You hold the cards. It was an honor to serve in your administration and serve our great nation. یہ ذرا آپ ایک افسر کی، ایک بڑے عہدے پر بیٹھے افسر کا استعفیٰ سن لیجئے. پاکستان میں کبھی آپ کو ایسا استعفیٰ نہیں ملے گا. This is what is wrong, basically wrong with our nation, with our country, with the people who rule the country. وہ کہتے ہیں بھائی فیصلہ ہو گیا، اب ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، ہم ایسے کریں گے، ہم ویسے کریں گے. ٹھیک کرنے کی کوشش کوئی نہیں کرنا، فائدہ اٹھانے کی کوشش سارے کرتے ہیں. ہمارے ملک میں بیسیکلی یہ غلط ہے، بیسیکلی یہ پایا ہی نہیں جاتا ہمارے ملک میں. ہمارے ملک میں ایک وزارت کے لیے آپ وہ مبارک زیب کو دیکھ لیجئے نا، ایک معاون خصوصی بننے کے لیے بھائی کا خون کیسے بیچا. آپ اورنگزیب کھچی کو دیکھ لیجئے، قرآن پہ حلف لے کے کیسے بدلا. آپ اون چودھری کو دیکھ لیجئے جو آج بڑا دانشور بنا پڑتا ہے. آپ ارب پتی جہانگیر ترین کو دیکھ لیجئے، آپ شاطر پرویز خٹک کو دیکھ لیجئے، کس طریقے سے یہ لوگ ایمان بیچتے ہیں سیکنڈوں میں. دس از واٹ از essentially wrong with the people ruling our country. مجھے دیجیے گا اجازت، اس پہ ریفلیکٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.